مدینے پاک سے ہجرت کی تھی, محبوب پاک نے اس طرف ہجرت کی تھی, لیکن اللہ نے محبوب پاک سے پاس ہجرت کرنی سے میرے پاس ہجرت کرا. اور پہلے اس نے بیان کر رہا ہے ممن یخرج من بیتہ مہاجرن الی اللہ, آپ کا پہلے ذکر کرتے ہیں, ارے انہیں تو پہلے سمجھو میرے کو آیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ مدینہ کا سید, زندہ باد زندہ باد مہاجرن اور تو نہیں. لیکن اتف معدوم کے نام کو پچھلا لال لگتا ہے, لہٰذا اس میں سے اتف معدوم کا درمیان اگر وہ آتا آگے تو حکم لکھتا ہوں وزن میں لحاظ وزن میں لحاظ اتنا حکم ہے پھیلانے مجھے بول مو صرف بتا میں نہیں پورا ہوں گا اور بغیر مصطفیٰ خدا کا تعلق نہیں ہو, انبیاء براہ راست خدا کا تعلق حاصل کر دے, بے شک انبیاء کا تعلق خدا نال برائے راست ہے, باقی لوگوں کا نبی کے واسطے نال. جیسے میں خدا کی عادت ہوئے بندہ نے انہیں جانا چاہیے. ٹھیک ہے نا, اب کسی حضور اگر میں ہوں ایمان گنا عام تو ڈائریکٹ کیا مجھے میری سلواری کر دوں, جب بھی جو آ گئے جاتا ہے یا اللہ میں ہوں تو نہیں آنا میں نال براہ راست گل بات کرنی تو کر دیں واپس لے کے کلمہ پڑھ کے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. تھوڑی دیر بعد صحیح تھی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی, جس ویلے جنگ ختم تھی گئی آپ لاشا نے معائنہ کر دیا, آپ آئے لاشا نے معائنہ کی تو میں مسلمان تھے, میرے سے ایمان اور لاشا میں کیوں لیکن معلوم دن ہے کہ مقبولیت دستار پڑتا ہے تو وہ اپنے آپ کو علامہ رکھوانا ہے, علامہ تو گاہ رکھوانا ہے خدا کا اپنا فارغ شدہ آدمی اس کی حیثیت گھٹ سمجھ جائے, حیران کی جانے پڑی.
فرمایا فرمایا کہ یہ شخص جنت موجود ہے اور ہورا ہے تو بول شراب تو ہورا کے پیالے بھری کرتے ہیں اور اتنا استغراق اور مستی کے اندر جنت کے اندر موجود ہے چار کوئی بجے کوئی ایک کوئی سبحان اللہ سبحان اللہ تو پیدا پاکستان میں ضرور شریف نہیں سن رہا کہ ایک لا مکان بھی ہے تو کرتا ہے بھائی جنت میں موجود ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو فرماتے ہیں کہ پاکستان کے نیڑے سے پرے ہو سننا تے نیڑے ہو سننا تے پرے ہو خاص ہے سنوانا کنے کن ہے بندے چاہ دیں قبرستان کے پاس جنم دن تو راج ہار حال کر کے آ جائے کہ میرے کو کھڑو اندھاری قبر ہوتی لگا راہ ہے سوال جواب ہوتی میں بڑا اسے پریشان ہوتا ہوں کہ اس کا اس کی آواز درخت سن دیں آواز سن دیے پرندے حدیث کیا ہے پرندے سن دیں سنگال لگے تلے نونے سن دیں تو خدا کا کام میں پارے لاؤ نیرے سنا میں پرے سنا میں نیرے نیرے سب دے ہو اپنے دم میں کٹو یہ نیرے نیرے آنے نیرے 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 کوشش کوئی نیرے پرے سب خدا دے بولے نیرے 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 سن دیں بندہ بھی اسے موجود ہے میری مرضی ہے بار بار یہ جگہ سے جو خدا سے مسجد کی شان جڑی ہے نبی نال بس جناب وہ کیویں سمجھ رہے وہ سارے دماغ سے لگا کیویں آپ کے دماغ سے آئی سمجھ نبی نور کیا ہے مسجد شان والی بڑی مدت بعد اکل مندی کی گل کی اکل مندی کی گل ہے ٹر کے دوجے نہیں بنے نا فرشتے ٹر کے بندہ کو لا دیں فرشتے گٹ گئے استاد بنے اسی کو گھروں شاگرد گھر لگا ہوئے بھائی آج کے آم ہے کل جہاز کل نہ کام کروا شاگرد بات دیا تو مرد لگا ہوں بیوی کے پوچھ لے کر سلوے میں گروٹ پکا رہے ہیں تین نشان رکھ دے مرد لگا ہوں وہ سیاں نکلا لگے کو ہو گیا اگر تو سیاں ہے کوئی سیاں نے ہونا پتہ ہے ابھی کھولی ہے میں ہاں ہاں ماں کر رہا ہوں سبحان اللہ جا سمجھ لو یہ جو صدر پاکستان شاہ حق صاحب میاں علی تشریف جناب السلام نے قدم لگنا اس مسجد کے اندر ایک نماز پڑھنی لکھ کا ثواب ہے اس وقت میں داؤد کے قدم لگ گئے سبحان اللہ شان نے مسجد کی آگے چلی شان ہے لاہور کی پاکستانی مسجد کے اندر لکھ کا ثواب کوئی نہیں استنبول کی مرکزی مسجد کے اندر کوئی نہیں ثواب فیصل مسجد میں کوئی بندہ فتوا نہیں لکھ کے دے سکتا بھائی لکھ کا ثواب ہے لیکن بیت المقدس میں فتوا لکھ کے دینا کچھ لکھ کا ثواب سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ
مکہ شریف کی مسجد مانا کعبہ شریف حرم شریف اس کے اندر ایک نماز پڑھنی لکھ کا ثواب ہے. اس وجہ سے جو آدم علیہ السلام جیسے لکھتے ہیں سب سے پہلے اس زمین کے قدم مان لائے. محبوب کی مسجد سبحان اللہ یعنی مدینہ شریف میں موجود ہے اسے اللہ کے محبوب کے قدم لگتے ہیں. سبحان اللہ اسے اللہ کے محبوب کے قدم لگتے ہیں. خدا دے جلے ولی اللہ ٹر دے تے انہاں دے میں انہاں دے قدم دی چال دے سبحان اللہ یمنون علی الارض اتنی بڑی شخصیت ہے جو قدمہ دی چال دیکھی رہتی ہے قدمہ دی چال دیکھی وجہ شام کا تو کوئی اندازہ نہیں. لوگ آ جان وہ جناب ولی اللہ کی تعریف کی تھی میں نا ولی اللہ کی چال نہیں ذکر کی گئی شان ذکر کی گئی ہے. انہوں نے سلاوا ہی دے دے بیٹھے انہوں نے بٹھاوا ہی دے دے بیٹھے پہناوا ہی دے دے بیٹھے محبوبیت ہے نا محبوبیت ہے. نبی جی 50,000 کی نماز ایک نماز پڑھو 50,000 نماز بیت المقدس لکھ کا ثواب بیت اللہ شریف لکھ کا ثواب اللہ کے محبوب کی مسجد کا 50,000 کا ثواب لیکن جڑا وہ لکھ ہے وہ بھی لکھ باجرے کا دانا ہے جڑا مکہ شریف ہے 1,00,000 کا ثواب وہ بھی باجرے کا دانا ہے اور جس محبوب کی مسجد کے اندر نماز پڑھی ہے 50,000 کا ثواب ہے 50,000 بہت کیوں کلیا نہیں لگتا کلیا اس سے لگتا ہے بھائی جہاں ٹرے جہاں پاوے جہاں آوے جہاں ونے اس کو اپنی جی تحقیق ہے کئی وہ خدا دی جرا خدا کے پاس آؤں گا وہ کتنا ہے. سبحان اللہ فرمایا یہ جنت اس موجود ہے سبحان اور شراب تو برا اس کو برا کی نکلی ہے کہ جنے بل کے نہیں دے جنت سے موجود ہے. یہ مکان ہے وہ لا مکان ہے مجھے اصل جی مجھے اصل نہیں لگ رہا ہے لیکن جہاں شخص وہ شہید تھی گیا ہے جنت داخل تھی گیا ہے ان کی محبوب صفائی پہ رہتا ہے محبوب کی ذات نہ نسبت صحیح کر کے معلوم چل جائے کہ عقیدہ بندے کا درست ہوئے عمل اگر کمزوری ہوئے میں انہیں نہ کمزور عمل کرے اگر کمزوری ہو تو گنجائش ہو سکتی ہے وہاں مجھے پاس عمل ہو چنگے یہ پاسا خیر عمل چنگے ہو یہ پاسا خیر ہوئی جی کوئی نہ جی ایک ڈبا تھا اسٹیشن گنجال کو جان کھڑا کر دوں اس کو آگے پر چاندی کا پول چڑھا دوں اور اس میں سے چھوٹے چھوٹے ہیرے جواہرات لا دیں اور ہر روز اس میں غسل کرواؤ دھواؤ اور اسے جار پھونک کر دیں. ایک ڈبا اسٹیشن گنجیال پہ ہوئے اسٹیشن گنجیال پہ یار آنا تو میں نے نوبرا تھا اپنی جا کے برا اس میں روز صاف کر دیں. اس میں کوئی بندہ پوچھے کہ بھائی یہ میں نے روز اچھا کر کے آنا ہے اس میں کیوں اچھا کرنا ہے ہم اس کو صفائی سے دکھائیں گے لوگوں کو کتنے کتنا صاف ہے بس آپ دیکھ لیجیے کتنا صاف ہے آپ کو نظر نہیں آ رہا یہ سامنے موجود ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کتنا صاف ہے لیکن وہ اگر 100 صاف ہوتا اسے اسٹیشن دکھ رہا ہے تو
سو سال کا انتظار ہے لیکن اگر انہوں نال ان کی کنڈی گھٹ گئے جس چلتے کی انہوں نال کنڈی گھٹ ہو وہ مدینہ شریف پہنچ گئی اس کی کنڈی نظر تو ساجو نے ہے سے چلے اللہ اللہ دبر دبر ہے عمل بے شک اچھی ہے لیکن اس کی کنڈی گھٹ نہ کوئی صفائی کرو کوئی صفائی کرو لیکن اس نال کنڈی گھٹ ہو سبحان اللہ تب تو کہیں پہ پہنچے تھے منزل مقصود سے بنے اس نے انہوں نے کہے جب لوگ نہیں ہو سکتا جب تک نسبت نہ ہوئی لیکن جنا جنا ڈبا دی انہوں کے نال نسبت دی گئی ہے وہ انہوں پہنچی تو ڈبے ہی پہنچ رہے صاف ڈبے ہی پہنچ رہے فرسٹ کلاس ہی پہنچی ایئر کنڈیشن ہی پہنچی تو پیچھے مسلمان ہی پہنچ رہے اور بہت بڑی کمزوری ہے بندے ضرورت نہیں ہے عمل کی بات کریں عمل کی بات کریں قرآن چھوڑ دیتے ہیں عمل کی بھی کریں عقیدے کی تبلیغ بھی کریں عمل کی بھی کریں جو کچھ ہے دھیان اسلام کا راز ہے جتنے لوگ حق سے بیٹھ کر سن وہ عیسیٰ علیہ السلام کے بڑے کر سکتے کہتا ہوں عمل کی بات بعد میں کرے پہلے عقیدے کی بات کرے چلے بندے کو میت کو منگے قبر کے اندر رکھ دیتا بندہ دو فرشتے اس کو سیدھی ہنسی لے آنٹر من رکھوں کا ماں دینوں کا ماں تو پور کی ہنسی ہاتھ سوال کر دوں اس پہ کہ تیرا رب کون ہے میرا پی اللہ ماں دینوں کا تیرا دین کے مجھے دین ہی اللہ اسلام ماں تو پور کی ہنسی ہاتھ رکھوں اس بندے کے متعلق کیے خیال ہے اور ہے ہاں وہاں ناظری تو کا پہنگا معلوم سنے کہ سب سے پہلے عقیدہ پوچھا رہے تھی عمل کا دوسرا نمبر ہے صحیح لیکن دوسرا نمبر پہلے عقیدے کی بات کریں عمل کی بات دوسرے نمبر پہ کریں من رکھوں کا ماں دینوں کا توحید نہیں نشان چھٹی اسلام نہیں نشان چھٹی ماں تو پھول ہوئی ہے کیا سمشار ہے سامنے محسوس منصر ہو سی موجود ہو سی بدلے سے واسطے سمشار جی بدلے سے واسطے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر قبر کے اندر موجود ہے بلکہ میں میری تحقیق یہ ہے کہ فرشتے خدا کو بخاری کا فتویٰ موجود ہے کہ جڑا آدمی نمبر سے باہر کے پیر والے گل چاہ کے کہ حضور میرا لباس پاندیا میرا لباس پاندیا نظر پیر والا سے اس پہ جن اسلام کرن دے جڑا گھنٹہ پاس باس کرے اس پر لکڑی شہر ہے پتہ نہیں بے شک نا بھی جانت نہیں یا یزدین آمد ہوں لا کر کو اس بات کو اللہ فرمانے میرے معبود کو لاؤ میرے معبود کی آواز میں وہ آواز اسی نہ کرو بجائے بات کرنے بعد انتا بتا آمار کو محمد اللہ سے کرو اگر جسے ساہو چکتا تمہارے سارے عمل کرتا ہے اللہ اسے جواب کرو لے ساہ جواب کرو اگر خدا کے معبود سے کوئی بات کریں بھائی افسوس کی جائلے بھائی اسے درخت کے پاس کے اسے دیجار کب جو جی جتے بیٹھے ہو تاکہ کلمہ پاس ہے کٹی بجے تھا اوپا صحیح جماعت آدمی دی انہوں نے ساری زندگی نمازاں پڑھیا انہوں نے روزے رکھے انہوں نے حج کیتے انہوں نے زکاتا دیتی محبوب کی مجلس بیٹھے لیکن جڑے لوگ سینے رہ گئے حضور قیامت کی خبر دینا سارا پتہ کوئی نہیں
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک صفت سے منکر تھے یہ مارکا جڑا رب پہ آندے رب پہ یا ہوں دین مارکا ایک نہ بڑا یہی قاضیاں پروت کی کھوتیاں راجیاں پروت نے کھوتیاں خاتم النبیین دے وچوں ایک اس اس دے اندروں ایک بروز نکل آیا ہے انکار مشورہ پہنچا اپنے چاہیے جماعت آدمی نے انکار کر دیتا کہ حضور قیامت کی خبر میں سارا کوئی معلوم تھا کہ حضور سے علم انکار کر دیتا حضور مسجد کے اندر تشریف ممبر سے اللہ کا محبوب ہوں فرمایا میں پردہ دیتا ہے اور نہ پردہ پردہ نہیں سمجھا اس آدمی نے میں کو جو قیامت میں کشمی ہار دی میں ایسی گل آپ سے پوچھی کہ جاہلیت کے زمانے سے اگر میں کوئی کوئی غلطی سی گئی ہو گیا تو حضور سے بیان کر لیتے کہ میری سطح سے مدینہ شریف کے اندر غلامہ دیا مائیاں کا بھی یہ اعتقاد ہے جو حضور جان دیتے ہیں ماں پھر آرام کی گل کرتے ہیں آرام بھی نہ کر لیں جی سکھ میں درویش ہوں سہارے خدا سہارے خدا سہارے خدا ہر چیز پر آئیے فنا دا فنا اس جس کی گل کرو جسے گھر سے آ جائیے فنا آتی ہے ماں پہ آپ کی گل کرتے ہو میں یہ آدمی کال کر دوں ہمارے سے تعویل کر دیں عقل مند دماغ چار ٹوڑا شام
جبریل دل قدر فرشتہ ہوئے چا کے کنا میرے محبوب دے سورت دل جائے نال قائم ہوندی علم ہوندا سورت نہ بیان کر مشاہدہ کر سبحان اللہ سبحان اللہ دل ان بلا نال نسبت تعلق تے دوستی ہوے او تے سام رکھن دی کوئی لوڑ ہے معلوم یہ عمل کرتے ہیں عقیدہ نہیں ہے عمل کرتے ہیں عمل کرتے ہیں صرف عمل کرنے سے عقیدہ سواد نہ ہونے سے یہ اثر ہو جاتا ہے اللہ فرما دے الحمدللہ رب العالمین ساری تعریف خدا واسطے کیڑے خدا واسطے جڑا رب العالمین دا میں اپ جملے سے عالم کو تھوڑا جانس کردا تے میں اپنی تقریر ختم کردا رب اجن عائش کا ایسا کسی شے میں تھا کسی فراز دا کوئی عزت کوئی زمانے کے خلافات کوئی رہ رہا ہو کوئی شے دا بنو انہاں ساری کو بچا کے دینا سبحان اللہ رب کس ہے دنیا جتنی زمانہ موجود ہے ایک اسی کو پرت نصیب ہوگا ایک اسی جمع نصیب ہوگا یہ گالے بھی آتے ہیں ہاں کرو گا لیکن عربی سے لوگ پرت تصویر جمع ایک بھی گال ہور سے دوسری ہور دو ٹپے تو کام کرائے مانے انہوں نے جمع دو سے ہوں گی دوسری زمانہ نے جمع دو دو سے ہوں گی اس لیے فرمانے رب عالمین دا عالمین نے جمع عالم ہک جڑا ہے اس کے اندر سبا سماوا کتنا چیز ہے نو سات آسمان اٹھویں کرسی نو عرش چار اربع عناصر ہوا پانی تیرہ کرے بن گئے ایک آرام میں تیرہ کرے ہوں گے جس کے اندر راندے ہو اس میں تیرہ کرے ہٹ کے اندر موجود ہیں جس نال کسی ہور شے دا علم آوے کائنات اس واسطے بنائی اس پر اس نو دیکھ کے خدا دی وحدانیت تے دلیل پکڑو کہ پکڑ والا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی وحدانیت سے دلیل پکڑے کم از کم ایک تو ہوگا جا صحیح دلیل پکڑ کے لے سکتے ہو یا کبھی